کرنے والی بولنے والی کتاب یعنی پنجتن پاک گود میں مصحف ناطق کی پلا ہے عباس عباس علی کی گود میں عباس حسن کی گود میں عباس حسین کی گود میں واہ ناطق کی پلا ہے عباس اور پانچ معصوموں نے ایک ساتھ کہ زمانے کو ملا عباس نعرہ حیدری نواز جتنی آہستہ سے میں پڑھ رہا ہوں اگر نہیں آہستہ سے آپ نے سنا تو فوراً ایک گھنٹے کے بعد مسائل پڑھ دوں گا میں بھی اسی گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں نو منٹ کی آٹھ منٹ کی پانچ منٹ کی چار منٹ کی ساری مہینے سے پڑھنا میں بھی جانتا ہوں آئے کلمے نہیں جو عباس باب کا بولے کہ میں حیدر کرار کا حکار جس نے کبھی کیا نہیں میدان سے فرار اور تم مجھ کو روک لو یہ کہاں تم کو اختیار بھیجا ہے مجھ کو پیاس کے پروردگار نے آیا ہمارے فرار کا پانی اتار ہوا نزا لے کے جو حملہ کیا ہے تو لش پڑا ہے آئے قریب ہے جو عباس بالکار ہو سامنے پہاڑ تو جیسے اکھاڑ دوں ہو سامنے پہاڑ تو جیسے اکھاڑ دوں جن کو خیبر کا واقعہ یاد ہو وہ یاد دہانی کر لیے کہ میدان تقیان 39 دن کے بعد 40ویں دن آئے اور قلعہ قمص کے قریب آئے ایک میں تو اپنے پرچم کو مولا متقیان نے پتھر پہ دے مارا پتھر پہ مارنا تھا کہ پتھر مسلے موم ہو گیا اور علم کو جگہ دیتا گیا پتھر کے سینے میں علم در آتا گیا علم در آتا گیا یعنی علم مرتضیٰ اس شخصیت کا نام ہے جو پتھر کے سینے پہ علم کو گاڑ دے عباس اس جری کو کہتے ہیں جو بہتے ہوئے پانی پہ علم کو پرچم خدا کے دین کا پانی پہ گاڑ دو مذہب سے پہلوان کو پلوے پچھاڑ دو اور دامن کی گرد جان کے تم سب کو جھاڑ دو اور بابا کی طرح جنگ میں غازی دلیر ہو اور چھپکلی کے بچوں میں یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس یا عباس یا علی شکار پر اسد کبریا کا داد اور تلوار میں تپش کے مئی جون کی طرح سر رہے تھے دشت میں بیلون بیلون کی طرح اور لگتا تھا جیسے نہر کے لائے لگی ہے جو سو رہے تھے اسے قضا کر رہی تھی بار اگر ٹائم ہوتا نا تو میں اس کو اور ڈیٹیل سے پتا لگی جانے دیجیے یہ لگتا تھا جیسے نہر کے لائے لگی ہے بگڑ چکے تھے سبھی کھو چکے تھے راہ اور میدان میں فقط کی صدا بھاگ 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 صدا بھاگ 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 اور سب کرنا کہتے بھاگ جانا میدان سے جو سر کر گئے ان کی تو عید تھی باقی یزید فوج کی مٹی پلی